حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں جن کے لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں فرمائی فرمایا اللہ معلم الكتاب والحساب وقم العذاب اے اللہ حضرت امیر معاویہ کو کتاب کا علم عطا فرما حساب کا علم عطا فرما وقم العذاب فرمایا کہ عذاب سے اس کو محفوظ فرمائی کہ کسی کہ اللہم مہدی کہ اللہ ان کو حادیم مہدیم

پریشانی جھلک رہی ہے کہ یہ ایسی چیز ہے جس کا قرآن سے بچے خدا نہ خواہ کل قیامت کے دن اگر ہم اس میں ملوث ہوئے کہ ہم ایک صحابی رسول کی وفات کی خوشی بنائے ہم ایک صحابی رسول کی وفات کی خوشی میں مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں یا جناب والا ٹکیاں بنا کے بانٹ رہے ہیں

لیلت قدر کی فضیلت بتا سکتے ہیں عرفہ کی فضیلت بتا سکتے ہیں چاند رات کی فضیلت بتا سکتے ہیں تو بھائی اس کی فضیلت کیوں نہیں بتا سکتے جس سے معلوم ہوا کہ جس کی فضیلت منبر سے بتائی جاتی ہے وہ قرآن و سنت سے ثابت ہوتی ہے جس کا قرآن و سنت سے کوئی لینا دینا نہ ہو وہ منبر سے بیان نہیں ہوتا لہذا کن کنڈوں کا جو رجب کے مہینے میں ہوتے ہیں چاہے وہ کہیں بھی ہو ان کا قرآن و سنت سے ثواب سے اشارے ثواب سے اور صدقہ اور خیرات سے اور خصوصاً حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے تو شاہدین و شاہدین و الحمدللہ رب العالمین رب شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني, زدني عملا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. <تضح بصفيق> اللهم صل <Eyeulo> <سلي> على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سامي المحترم انتہائی قابل احترام گرامی قدر عزیز قرآن کریم کا جو حصہ آپ کے سامنے تلاوت ہوا اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت مبارکہ میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے تمام طبقات سے اپنی رضا کا اعلان فرمایا ہے کیونکہ جس نے ایک مرتبہ ایمان کی حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا چہرے انور کی زیارت کی اور ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہوا دنیا کائنات میں کوئی عابد کوئی زاہد کوئی صوفی کوئی رائٹر کوئی قلمکار کوئی عالم مفتی شیخ الحدیث و تفسیر کوئی بھی عبادت گزار اس صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار کہہ کر قران کریم کی اس ایت میں اللہ رب الجلال نے سابقون اور اولون کو واضح فرمایا ہائی لائٹ کیا کہ سب سے پہلے ایمان لانے والے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہنے والے سب سے پہلے آقے دو جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا شانہ بشانہ ساتھ دینے والے سب سے پہلے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں دشمنوں کے ہاتھوں ستم برداشت کرنے والے فرمایا من المہاجرین اول اس کا پہلا طبقہ وہ ہے جو مہاجرین ہے مکے والے ہیں اور مکے میں سب سے زیادہ مسائل و عالام اور امتحانات آزمائش صحابہ کے رضوان اللہ علیہ مجمعین پر گزرا ہے کہ مکے والی زندگی کا آپ سب حضرات جانتے ہیں سیرت کی کتب میں احادیث کی کتب میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کی طرف سے دشمنوں کی طرف سے مشرقین کی طرف سے کس قدر دشواریوں کا سامنا تھا کس قدر مشکلات کا سامنا تھا اور ساتھ ساتھ جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھتا جو بھی آقے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ رسالت میں شامل ہوتا وہ سارے کے سارے پریشانیوں کا شکار ہو جاتے ظلم و بربریت کا شکار ہو جاتے تھے وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُحَاجِرِينَ سب سے پہلے اللہ رب زنجلال نے قرآن کریم کی سائت میں ان کا تذکرہ فرمایا کہ پہلے ایمان لانے والے پہلے ساتھ دینے والے پہلے کلمہ پڑھنے والے پہلے دین اور ایمان کے لیے ظلم و ستم برداشت کرنے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پریشانیوں کو جھیلنے والے وہ مہاجرین صحابی ہیں اور دوسرا طبقہ ول مدینہ ملتا میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لائے تو مدینے والوں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی مہاجرین کے لیے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے کاروبار کے دروازے کھول دیے اور ان کے لیے اپنے سینے کو کشادہ کر دیا اور اپنے دلوں کو وسیع کر دیا اور جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اہل مدینہ نے وعدہ کیا تھا اس سے بڑھ کر اس وعدے کو وفا کیا اور اپنے مہاجرین بھائیوں کو گلے سے لگایا اور پھر انصار صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شانہ بشانہ آپ کا ساتھ دیا قدم بہ قدم آپ کا ساتھ دیا یہاں تک کہ کھلے لفظوں میں کھلے عام انہوں نے اعلان کر دیا انصار کے سرداروں نے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ مت سمجھنا کہ ہم یہاں مدینے والے ہیں آپ ہمارے مہمان ہیں ہم آپ کے میزبان ہیں بلکہ فرمایا ہم ہم آپ کے ایک اشارے پر قربان ہونے کے لیے تیار ہیں جہاں آپ کی جنگ ہوگی ہماری بھی وہاں جنگ ہوگی جہاں آپ کی صلح ہوگی وہاں ہماری صلح ہوگی آج ہمیں اگر پہاڑ پر چڑھنے کا کہیں گے تو ہم بلا تعمل پہاڑوں کو عبور کریں گے اگر آپ ہمیں سمندر میں کودنے کا حکم دیں گے تو ہم بر بغیر کسی تعمل کے کود جائیں گے اپنا تن من دھن آپ پر قربان کر دیں تو یہ وہ طبقہ ہے دوسرا ونسار فرمایا مہاجرین ونسار وبا بے احسان آگے ایسا وقت بھی آنے والا تھا کہ اولون مہاجرین اور انصار نے مل کر جو دعوت کی محنت کی مہاجرین اور انصار نے مل کر میدان جنگ کو آباد کیا بدر کے میدان میں اترے عہد کے پہاڑوں میں پہنچے خندق کی کھائیوں میں پہنچے اور بیر معاونہ کی لڑائی لڑی اسی طرح ہنین میں پہنچے آج جناب والا تبوب میں پہنچے جہاں جہاں ان کے قدم پڑتے گئے اللہ رب ربجلا نے فتوحات کے دروازے ان کے لیے کھول دیے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دے گا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم پہ چلے گا حلقہ رسالت میں شامل ہوگا اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا کر آپ کے ساتھ ہوگا تو فرمایا وہ بھی ان صحابہ کرام کے لائن پر ہے ان کے نقش قدم پر ہے لہذا من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بحسان جو اچھے طریقے سے انہی صحابہ کی طرح نبی پر ایمان لائے گا اللہ پر ایمان لائے گا اور قیامت پر ایمان لائے گا اور دین کو دین کو دین کی سرگرمیوں کو اور دین کی دین میں گویا کہ ترقیات کو آگے بڑھانے کے لیے دین کی اشاعت میں محنت کرے گا وہ ولدی نتباسان یہ وہ لوگ ہیں جو جناب والا ہجرت کے بعد مسلمان ہوئے ہدیبیہ کے موقع پر مسلمان ہوئے فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوئے تبوک کے موقع پر مسلمان ہوئے جہاں جہاں بھی لوگوں نے کلمہ پڑھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ چلے رب جل جلال نے ان سب کا احاطہ کیا فرمایا والذین تبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہو میں ان سب سے ہو اور وہ مجھ راضی تو فرمایا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ گزشتہ جمعہ سے میں نے آپ حضرات کے سامنے عرض کیا کہ صحابہ کرام میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ شخصیت ہیں کہ جو دشمنوں کے ساتھ ساتھ اپنوں کے بھی کان و تشریح کا نشانہ بنتے رہے لیکن حدیث کی روشنی میں جب جب ہم دیکھتے ہیں جب یہ فیصلہ اطل ہے کہ صحابہ وہ گویا قانونی اور تاریخی شخصیات نہیں بلکہ صحابہ کرام قرآنی شخصیات ہیں یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے جن کی فضیلت کو اور جن کی سیرت کو جن کے صبح و شام کو اللہ رب جلال نے قرآن کریم میں بیان فرمایا تو قرآن کریم کی نظر سے دیکھیں گے تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کاتب وہی ہیں جس نے اللہ کا قرآن اپنے ہاتھوں سے لکھا اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صاحب و سری معاویہ معاویہ میرا رازدار ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار ہیں اور آج کوئی کو کسی کو رازداری میں خط لکھواتا ہے فرمایا اس کو پہلے جانچ کرتا ہے اس کی شخصیت کو پرکتا ہے اس کی امانت دیانت شرافت کو دیکھتا ہے اس کے خاندان کو دیکھتا ہے تبھی کوئی آدمی کسی کو اپنے لیے منشی مقرر کرتا ہے کاتب مقرر کرتا ہے مقرر کرتا ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وحی کے لیے وحی کی کتابت کے لیے مقرر کر دیا ہو اس کی امانت دیانت میں کسی کو کیا شک ہو سکتا ہے کہ وما وہ ان ہوا الا وحی یوحا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی زمان نبوت سے ارشاد فرماتے ہیں حقیقت میں وہ اللہ کا فرمان ہوتا ہے اللہ کے منظوری سے وہ ارشاد فرماتے ہیں تو لہذا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو رازدار نبوت بنایا اور فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتابت وہی کے ساتھ ساتھ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کو فرما رواؤں کو خطوط لکھتے تھے وہ بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے لکھواتے تھے تو گویا کہ آپ کے کاتب خاص تھے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تو جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص رشتہ دار ہو سسرالی رشتہ دار ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گویا کہ سالہ کہ جس کی بہن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام حبیبہ جو ام المؤمنین ہے پوری امت مسلمہ کی ماں ہے ان کے بھائی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس نے اپنی بہن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میں میں رشتہ میں دی ہے جس کی بہن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرم ہے زوجہ ہے اس کے بارے میں اگر ہم کسی غلط رائے کا اقدام کرتے ہیں اور کوئی غلط رائے زنی کرتے ہیں تو یہ ہماری بدبختی کے سوا کچھ نہیں ہو سکتا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کتابت وحی کے لیے مقرر فرما دیا اور اپنے خصوصی کتابت کے لیے مقرر فرما دیا دنیا میں کسی کو اجازت نہیں ہے کہ اس شخص پر وہ انگلی آدمی کہتا ہے مجھے اپنی ماں کی دعا ہے کوئی آدمی کہتا ہے مجھے اپنے والد کی دعا ہے کوئی آدمی کہتا ہے مجھے اپنے استاد کی, کی دعا ہے کوئی کہتا ہے مجھے اپنے پیر و مرشد کی دعا ہے کوئی کہتا ہے مجھے اپنے دوستوں کی دعا ہے کوئی کسی مفتی سے کسی عالم سے اپنی دعاؤں کی درخواست کرتا ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ہستی ہیں جن کے لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں فرمائی فرمایا اے اللہ حضرت امیر معاویہ کو کتاب کا علم عطا فرما حساب کا علم عطا فرما وقیل عذاب فرمایا کہ عذاب سے اس کو محفوظ فرما یہ کس کی دعا ہے میرے نبی کی دعا ہے کس کی دعا ہے میرے نبی کی دعا ہے اور فرمایا اللہ علم الکتاب اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امین معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ہدایت کی جو دعا فرمائی ہے وہ انتہائی خصوصیت کے ساتھ ہے کہ اللہ تبارک مطالعہ نے حضرت امیر معاویہ کو یہ اعزاز بخشا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر معاویہ کے لیے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہادی بنا مہدی بنا اللہ مجالح ہا بھی کہ اللہ حضرت امیر معافیہ کو ہادی بنا ہدایت یافتہ بنا مہدین ہدایت پھیلانے والا بنا مہدی بھی اور ان کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت دینے والا بنا گویا کہ دونوں چیزوں کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت سے ذکر فرمایا اس کا فرق آپ سمجھنے کی کوشش کریں ایک بندہ خود حافظ ہوتا ہے لیکن وہ کسی کو حافظ نہیں بنا سکتا ایک آدمی خود قاری ہوتا ہے اچھا قاری ہے اچھا پڑھنے والا ہے لیکن اس نے کسی کو پڑھایا لے اس سے کسی نے پڑھا لے اس کا جو فن ہے وہ دوسروں تک منتقل نہیں ہو سکا لیکن حضرت امیر معافیہ رضی اللہ تعالی کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارگاہ رب العزت میں ایسی دعا فرمائی کہ اللہ مہدی یا اللہ ان کو ہادی بھی یا اللہ ان کو ہدایت یافتہ بنا اور ایسا ہادی بنا کہ بھی جس کے ذریعے سے لوگ بھی ہدایت حاصل کر سکے آمی. یعنی کہ ایسا دو ایسی دعا ہے کہ جیسے اللہ کے نبی نے فرمایا ہو کہ اللہ اس کو حافظ بنا اور اس کے ذریعے سے ہزاروں کو حافظ بنا یا اللہ اس کو قاری بنا اور اس کے ذریعے سے ہزاروں کو قاری بنا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا اللہ اس کو ہدایت یافتہ بنا ہدایت والا بنا اور ایسا ہدایت والا کہ لوگ اس سے ہدایت حاصل کر اللہم اللہم علم والحساب کتاب کے علم کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی حساب کے بارے میں دعا دی اور فرمایا اے معابیہ جب اللہ تعالی تجھے حکومت دے تو اللہ سے ڈرتے رہنا اور انصاف کرنا اور یہ جملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد روایات میں کئی مرتبہ ارشاد فرمایا کہ اے معاویہ جب اللہ تعالیٰ تجھے حکومت دے تو اللہ سے ڈرتے رہنا اور انصاف کرنا فرمایا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا مجھے یقین ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے ضرور حکومت عطا فرمائی اور یہ, فرمائے یہ انتظار ہی رہا جب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو دمش کا گورنر بنا دیا فرمایا فاروق اعظم کے دور میں گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بشارت پوری ہونا شروع ہو گئی اور حضرت فاروق اعظم کے پورے دور میں گورنر شام رہے اور فرمایا اس کے بعد جب عثمان غلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو ان کے دور میں بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس علاقے کے گورنر رہے اور پھر جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حسن ابن علی نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت فرمائی اور آپ کے ہاتھ پر سلو کی اور اپنی خلافت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دی تو فرمایا اس وقت مکمل طور پر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گویا کہ امیر المومنین بن گئے ان کے پاس پوری خلافت آئی اور چونسٹھ لاکھ پینسٹھ ہزار مرب امیر پر اسلام کا پرچم لہرانے لگا فرمایا کہ پوری دنیا کے نصف سے زیادہ حصے پر پوری دنیا کے نصف سے زیادہ خطے پر ان کی حکومت تھی اور انہوں نے اسلام کا جھنڈا لہرایا گویا کہ اللہ تبارک متعالیٰ نے ان کے لیے فتوحات کا دروازہ کھول دیا اس رجب کے مہینے میں بائیس تاریخ کو ان کی وفات اور اسی رجب کے مہینے میں ایک کودوں کا سلسلہ ہوتا ہے میں بار بار اپنے بیان میں کر چکا ہوں کہ سال بھر میں چاہے کوئی مانے یا نہ مانے کوئی مانے یا نہ مانے کوئی کرے یا نہ کرے لیکن ہوتا کیا ہے سال ثواب ہوتا ہے کیا ہوتا ہے جناب اسال ثواب ہوتا ہے کوئی جناب والا اپنے والد کے لیے سالے ثواب کرتا ہے کوئی والدہ کے لیے سالے ثواب کرتا ہے کوئی کسی بزرگ کے لیے کرتا ہے اور جنابے والا اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں صدقہ کرتے ہیں خیرات کرتے ہیں اشار ثواب کرتے ہیں پورے سال میں واحد یہ رجب کا مہینہ ہے جس میں کودے ہوتے ہیں جس کا اشار ثواب سے کوئی لین دین نہیں ہے کوئی مماثلت یا کوئی ایک جیسا نہیں ہے کہ جناب ہم یہ سمجھے کہ بھئی جس طرح نیاز ہوتا ہے کسی کے یہاں کسی کے یہاں اشال ثواب ہوتا ہے سب اور خیرات ہوتا ہے تو یہ بھی اشال ثواب ہے ایسا نہیں ہے بلکہ یہ کا نام دیا گیا ہے اس کے نام سے ہی پریشانی جھلک رہی ہے کہ یہ ایسی چیز ہے جس کا قرآن سنت سے کوئی تعلق نہیں اور کتابوں میں وضاحت کے ساتھ یہ بات آئی ہے کہ حضرت امیر معابیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کی خوشی میں ان کے دشمنوں نے یہ رسم نکالی ہے اور وہ اس وقت شیرینی تقسیم کرتے ہیں اور اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں جب انہوں نے دیکھا کہ جناب اس سے تو جنگ ہوگی لڑائی ہوگی اختلافات ہوں گے فتنے پھیلیں گے تو انہوں نے اس کی نسبت حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے ساتھ جوڑ دیا کہ یہ ان کی پیدائش کے طور پر خوشی کے طور پر منایا جا رہا ہے جب دیکھا گیا تو معلوم ہوا کہ حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ علیہ جو ہم سب کے لیے معتبر شخصیت ہیں ان کی نہ پیدائش رجب میں ہے نہ وفات رجب میں ہے ربی الاول میں ان کی پیدائش ہے شوال میں ان کی وفات ہے اس کنڈوں کا حضرت امام جعفر صادق سے کوئی تعلق نہیں ہے لہذا مسلمانوں سے درخواست اے سے درخواست ہے کہ وہ اس چیز سے پرہیز رکھے اس چیز سے بچے خدا نخواستہ کل قیامت کے دن اگر ہم اس میں ملوث ہوئے کہ ہم ایک صحابی رسول کی وفات کی خوشی منا رہے ہم ایک صحابی رسول کی وفات کی خوشی میں مٹھائیاں بانٹ رہے یا جناب والا ٹکیا بنا کے بانٹ رہے ہیں اور ہمیں اس کا معلوم ہی نہیں ہے خدا نخواستہ کل قیامت کے دن اگر ہم اس میں ملوث ہوئے کہ ہم ایک صحابی رسول کی وفات کی خوشی منا رہے ہم ایک صحابی رسول کی وفات کی خوشی میں مٹھائیاں بانٹ رہے یا جناب والے ٹکیا بنا کے بانٹ رہے ہیں اور ہمیں, اور, اور ہمیں اس کا معلوم ہی نہیں ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب فتنے عام ہو جائیں اور اس طرح کی رسمیں عام ہو جائیں جس کا قرآن و سنت سے کوئی تعلق نہ ہو فرمایا کہ فل العالم مہلم عالم کو چاہیے وہ اس کی وضاحت کرے جب ہم پندرہ شعبان کی وضاحت کر سکتے سکتے ہیں جب شب برات کا بتا سکتے ہیں شب قدر کی فضیلت بتا سکتے ہیں عرفہ کی فضیلت بتا سکتے ہیں چاند رات کی فضیلت بتا سکتے ہیں تو بھائی اس کی فضیلت کیوں نہیں بتا سکتے جس سے معلوم ہوا کہ جس کی فضیلت ممبر سے بتائی جاتی ہے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ سے کوئی تعلق نہیں ہے تو لہذا ہر مسلمان کا یہ فرض ہے کہ اس فتنوں کے دور میں رسم و رواج کے دور میں ایسی چیزوں سے پرہیز رکھیں کہ جن کی نسبت صحابہ دشمنوں کے ساتھ ہو جن کی نسبت قرآن و سنت کے خلاف ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کریم ہمیں ہر قسم کی شرک و بدت سے اور ایسی رسومات سے جو قرآن و سنت کے ٹکراؤ میں ہو اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں توحید پر سنت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک افعال پر اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين